محمد وہ ہوتا ہے جس کی بار بار تعریف کی جائے، قلم ٹوٹ جائیں تعریف پھر بھی ختم نہ ہو، سیاہیاں سوکھ جائیں تعریف پھر بھی ختم نہ ہو، کاغذ ختم ہو جائیں تعریف پھر بھی ختم نہ ہو، زندگیاں ختم ہو جائیں تعریف پھر بھی ختم نہ ہو، زمانے بیت جائیں صدیاں لد جائیں تعریف پھر بھی ختم نہ ہو، محمد وہ ہوتا ہے تھک جائیں ہار کے ہاتھ باندھ کے کہیں ہم نے اپنے بڑوں سے سنا ہے ایک اللہ ہی تم سے بڑا ہے، محمد وہ ہوتا ہے جس کی بار بار تعریف کی جائے، تعریف کی اپنی تعریف ختم ہو جائے محمد کی تعریف ختم نہ ہو، الذی یحمد حمدن بعدا، تو جو حضور کا نام ہی لے گا تو تعریف کرے گا، اس کا معنی یہ ہے.